أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات چل رہی تھی بچوں کی دینی و اسلامی تربیت کے تعلق سے. پچھلے درس میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں. اسی طرح اسلامی آداب اور اسلامی جو ہے تربیت کے تعلق سے علماء نے ذکر کیا ہے کہ بچوں کو جو ہے روزے رکھوائے جائیں اور انہیں مساجد میں لے کر بارہا جو ہے والد یہ کوشش کرے کہ بچوں کو پابندی کے ساتھ جو ہے مسجد لے جائے تاکہ اس کے اندر نماز پڑھنے کا جذبہ پیدا ہو. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح بخاری میں صحیح میں جو ہے بچوں کے روزے رکھنے کے تعلق سے باب باندھا ہے، باب صیام الصبیان. اور عبداللہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس واقعے کو جو ہے ذکر کیا اپنی کتاب الصوم میں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو ہے رمضان کے مہینے میں ایک شرابی کو لایا گیا جس نے شراب پی تھی اور روزہ چھوڑ دیا تھا. تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے کہا کہ تیری ہلاکت ہو، بربادی ہوں کہ تم نے رمضان میں شراب پی ہیں، جبکہ ہمارے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے جو ہیں مدینہ کے معصوم بچے روزے سے ہیں. پھر آپ نے اس کو جو ہے مارا اور پیٹا. تو اس روایت سے پتہ چلتا ہے کہ چھوٹے بچے جو ہیں صحابہ اکرام کی چھوٹے چھوٹے بچے معصوم بچے رمضان کے جو ہے روزے رکھا کرتے تھے. اسی طرح ربی بنت معاویز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ مشہور واقعہ وہ اپنے بارے میں کہتی ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کا روزہ رکھنے کا حکم دیا تو صحابہ کرام جو ہے اس کا اہتمام کرتی تھیں، حتیٰ کہ اپنے بچوں کو بھی جو ہے وہ روزہ رکھوایا کرتی تھیں. وہ کہتی ہیں کہ ہم جو ہے اپنے بچوں کو روزہ رکھواتے تھے، اور جب دوپہر کے وقت خاص طور سے روزے ظہر کے بعد یا عصر سے قریب قریب جو ہے ہم بچوں کو مسجد لے جایا کرتی تھیں اور وہاں جو ہے ان کو جو ہے بہلایا پھسلایا کرتی تھیں، اور جب وہ بھوک اور پیاس کی وجہ سے بلبلاتے تو ہم ان کو جو ہے کچھ روئی کی گڑیاں ہم نے بنائی ہوتی جو ان کو دیا کرتے تھے تاکہ اس میں ان کا دل بہل جائے، اور یہاں تک ہم ان کے ساتھ اس طرح رہتے تاکہ افطار کا وقت جو ہے بالکل قریب ہو جائے. تو اس طرح صحابہ کرام صحابیات جو ہیں اپنے بچوں کو رمضان کا روزہ جو ہے رکھنے کی اور اسی طرح عاشورہ کا روزہ رکھنے کی جو ہے ترغیب دلایا کرتے تھے اور ان کو روزہ رکھوایا کرتے تھے. حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس حدیث سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ بطور مشق جو ہے روزہ جو ہے رکھوانا چاہیے، اگرچہ کہ اس عمر میں جو ہے شریعت نے بچوں کو مکلف نہیں کیا ہے کہ وہ روزہ رکھیں. اسی طرح ابن خدامہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں زیادہ بہتر یہی ہے کہ بچوں کو جو ہے 10 سال کی عمر میں روزے کا جو ہے پابند بنانے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ اس کے اندر روزہ رکھنے کا جذبہ اور وہ اس کا عادی ہو جائیں اور جذبہ پیدا ہو. اسی طرح ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ مجموع الفتاوی میں اپنی مجموع فتاوی میں کہتے ہیں کہ چھوٹے بچے پر جو ہے بالغ ہونے تک روزہ رکھنا لازم نہیں ہے، لیکن جب اس میں روزے رکھنے کی طاقت ہو تو اسے جو ہے روزہ رکھنے کا حکم دیا جائے تاکہ روزہ رکھنے کی مشق کر سکے اور اس کا عادی بن سکے، اور بلوغت کے بعد اس کے لیے روزہ رکھنا آسان ہو سکے. جیسا کہ صحابہ کرام جو ہے اس امت کے سب سے بہترین لوگ تھے جو اپنے بچوں کو اپنی بچیوں کو جو ہے روزہ رکھوایا کرتے تھے. اسی طرح استطاعت ہو تو بچوں کو جو ہے حج کرانا چاہیے. اس سلسلے میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی وہ مشہور روایت کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حجت الوداع کے موقع پر ایک خاتون جو ہے آئی اللہ کے نبی کے پاس آئیں اور اپنے بچے کو اٹھا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ اے اللہ کے رسول، کیا اس کے لیے حج ہیں؟ تو آپ نے کہا کہ نعم ولکی اجرہم، کہا کہ ہاں اس بچے پر بھی حج ہے لیکن اس کا اجر تمہیں ملے گا.
اسی طرح صائب بن یزید رحمۃ اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرایا گیا جبکہ میں 7 سال کا تھا۔ یہ صحیح بخاری میں موجود ہے۔ یہ بات واضح رہے کہ بچے کے تعلق سے، بچہ جب نابالغ ہو، ابھی بلوغت تک نہیں پہنچا ہے، تو اس کا حج صحیح ہوگا، لیکن حج کی جو فرضیت ہیں، حج کا جو وجوب ہیں، حج کرنا ضروری ہیں، تو بالغ ہونے کے بعد دوبارہ جو ہیں اس پر حج واجب ہو جاتا ہے۔ بچوں کو اسی طرح جو ہیں اسلامی تعلیمات، اسلامی عادات اور دینی جو تربیت ہے اس کے تعلق سے قرآن مجید کی جو ہے تعلیم دینا چاہیے۔ بچوں کو بچپن ہی سے کوشش کرنا چاہیے کہ ان کو قرآن مجید یاد دلایا جائے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ باب قائم کیا ہے، باب تعلیم الصبیان القرآن، کہ بچوں کو جو ہے قرآن مجید کی تعلیم دینا۔ اس کے تحت جو ہے یہ حدیث نقل کی ہے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں محکم جو ہے سورتیں میں نے یاد کر لی تھی۔ محکم سے مراد سورہ حجرات سے جو ہے سورہ ناس تک یہ جو سورتیں ہیں، اس کو محکم سورتیں جو ہے کہا گیا، مفصل سورتیں۔ اسی طرح بچوں کو جو ہے اسلامی تعلیمات کا جو ہے بندوبست کرنا چاہیے، چونکہ اسلام کے متعلق جو بھی اساسی اور ضروری تعلیمات ہیں اس کا سیکھنا ہر مسلمان پر جو ہے فرض ہیں۔ فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے اسی کی طرف اشارہ کیا ہے کہ اسلام کے جو بھی مبادیات ہیں، توحید کے تعلق سے، اللہ رب العالمین کے تعلق سے، دین اسلام اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور آپ کی رسالت کے تعلق سے جو بھی بنیادی احکامات، بچوں کو جو ہے تعلیمات دینی چاہیے، والدین پر ضروری ہیں۔ اور اسی طرح والدین کی عزت و احترام اور ان کی اطاعت و فرما برداری، ان کے ساتھ حسن سلوک کے جو ہے سبق ان کو سکھانے چاہیے بچپن ہی سے، تاکہ وہ والدین کے فرما بردار بن سکیں۔ اسی طرح دیگر جو بھی رشتہ دار ہیں، دوست و احباب ہیں، عام مسلمان ہیں، ہر ایک کے تعلق سے، اساتذہ کے تعلق سے بچوں کو جو ہے اچھی تربیت اور حسن سلوک پر جو ہے انہیں ابھارنا چاہیے۔ اسی طرح مخلوط تعلیم کے سلسلے میں بچپن ہی سے کوشش کی جائے کہ مخلوط تعلیم سے جو ہے بچا جائے، جہاں لڑکوں اور لڑکیوں کو جو ہے ملا کر جو ہے تعلیم دی جاتی ہیں اس سے جو ہے بچا جائے، کیونکہ اختلاط کے جو ہیں بہت سارے برے اثرات جو ہیں ان کی زندگی پر مرتب ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح دیگر جو نیکی کے کام ہیں، صدقہ و خیرات ہیں، لوگوں کے ساتھ عزت و احترام کے ساتھ پیش آنا، سلام کرنا اور اس طرح کے جو بھی آداب ہیں، اخلاق ہیں، اس پر بھی جو ہے بچوں کو ابھارنا چاہیے۔ یہ والدین سرپرست لوگوں کی ذمہ داری ہیں۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحیح معنوں میں اسلامی تعلیمات کو سیکھنے اور اس پر عمل کرنے، اسی طرح دوسروں کو جو ہیں خاص طور سے بچوں کی تربیت اسلامی آداب اور اخلاق پر جو ہیں کرنے کی اللہ توفیق و سعادت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔